अस्सलाम वालेकुम जी। अजमल जामी ऑफिशियल में आपको खुशामदीद कहते हैं। आज जुमातुल मुबारक है 28 नवंबर 2025 जब ये खाकसर आपसे मुखातिब, और ये हमारा यूट्यूब चैनल है अजमल जामी ऑफिशियल। अडयाला जेल के बाहर अचानक सिक्योरिटी मजीद क्यों बढ़ा दी गई है? 5 मजीद नए नाके बनाने की प्लानिंग क्यों की जा रही है? खान साहब के जो केसेस हैं उनमें अगली तारीख 20 दिसंबर की डाली गई है। इससे क्या ये मुराद ली जाए कि 20 दिसंबर तक मुलाकात नहीं होगी? पीटीआई के एक इंतहाई अहम जिम्मेदार को खान साहब के हवाले से कि मुलाकात कब हो सकती है, किस दिन और तारीख का हवाला दिया गया, कुछ खोज हमने लगाया, आपसे हम डिस्कस करेंगे। कल रात अडयाला के बाहर क्या हुआ जब सीएम आफरीदी, महमूद खान अचकजई और दीगर मौजूद थे, और फिर आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जब वो पहुंचे तो चीफ जस्टिस ने मुलाकात से इनकार किया, सुप्रिटेंडेंट जेल के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर की। यही जो पार्लियामेंटेरियंस हैं पीटीआई के, जब ये अयाज सादिक साहब से मिले तो वहाँ क्या बात डिस्कस हुई जो मीडिया में सामने नहीं लाई गई? और क्या ये बात दुरुस्त है कि इस बीच में इमरान खान साहब और इस्टेब्लिशमेंट के बीच को खुफिया बातचीत हो रही है? उनकी सेहत मिजाज और जो दीगर रूमर्स थी वो तो मैंने कल आपको वाजे कर दी थी। उस हवाले से भी पीटीआई को 2-4 जिम्मेदारों ने बता दिया कि ही इज़ फाइन एंड ही इज़ सेफ, और वो अडयाला में ही मौजूद है। ये तो है एक मौजू। दूसरा जो अहम मौजू है इससे जुड़ा हुआ, एक खातून रुकन है पीटीआई की, उनकी पीटीआई के ज़िम्मेदार या इत्तेहादी जो हैं उनके साथ कल रात और आज भी मुंह मारी हुई, और वो एक सूबे की वज़ीर आला को कुछ मशवरा दे रही हैं, उसको भी मैंने कमेंट करना है। दूसरा इशू जो ज़ेर बहस है इन दिनों सोशल मीडिया पे, वो नोटिफिकेशन की कहानी है कि जनाब 27वीं तरमीम तो हो चुकी, चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी रुखसत हो चुके कल के, जनरल साहब शमशाद मिर्ज़ा साहब, तो वो जो नोटिफिकेशन आना है वो कहाँ है, क्यों नहीं है? तो उस सिलसिले में अपडेट्स कुछ लेने की कोशिश की है। क्या अपडेट्स हैं वो भी बयान करेंगे, मेरे साथ अगर आप रहें। एक तीसरी शय जो मैं आपसे बार बार डिस्कस कर रहा हूँ पिछले 4-5 व्लॉग्स के दौरान, वो है मुस्तकबिल का नक्शा, मालूमात की बुनियाद पे या डॉट्स को कनेक्ट करने की बुनियाद पे। मैंने आपसे अर्ज़ की थी कि 18वीं तरमीम के बारे में लिखा जाएगा, और जो मौजूदा इकॉनमी का सेटअप है या मौजूदा जो गवर्नेंस का मॉडल है उसको बताया जाएगा कितना फ्लॉप्ड है, कितना फेलियर है उसमें। तो आज उसके 2 सबूत मेरे पास आ चुके हैं, वो दोनों पेश करूँगा, मेरे साथ रहिएगा अगर आप सुनना चाहें तो। सबसे पहली बात तो ये है कि मंगल के दिन के हवाले से पीटीआई के 2-4 लोगों को इत्तला दी गई कि जो आने वाला मंगल है, जब सीएम आफरीदी ने कॉल भी कर रखी है वहाँ पे कि तमाम एमपीए और एमएनएज और पार्लियामेंटेरियंस पहुँचें, तो एक इत्तला ये दी गई कि मंगल के दिन मुलाकात का इम्कान है। खान साहब जेल में है, अडयाला में, सेहतमंद है, और मंगल को मुलाकात हो सकती है। एक इत्तला है ये। लेकिन इसके बरअक्स एक दूसरी इत्तला है, वो ये है कि जो तोशा खाना केस है, जिसमें टेक्निकली जो लॉयर्स हैं उन्होंने तो मिलना है खान साहब से क्योंकि अंदर ट्रायल हो रहा है, तो तोशा खाना केस की अगली तारीख डाल दी गई है 20 दिसंबर। तो अगर 20 दिसंबर तक डेट डाल दी गई है, और आज जब मैं आपसे मुखातिब हूँ जुमे के रोज़ और 28 नवंबर है, ऑलरेडी 24-25 दिन हो चुके हैं, तो इसमें 24-25 दिन और डाल दें तो ये मतलब है 40-50 दिन गुजर जाएंगे आइसोलेशन में और मुलाकात के बगैर। तो 20 दिसंबर की तारीख ये बताती है कि प्लान लंबा है। पीटीए के 2 जिम्मेदार बताते हैं कि मंगल की हल्की फुल्की नवीद हमें मिली है। ये 2 मुतज़ाद खबरें, लेकिन जो 20 दिसंबर की तारीख है उसमें जुड़ा एक बारीक नुक्ता है, उसके ऊपर वैल्यू ऐड कैसी होती है। वो ये होती है कि आज ही मैंने कंफर्म भी किया, 2-4 जिम्मेदार रिपोर्टर्स जो वहाँ अडयाला में होते हैं, मैं बिलखुसूस आमिर सईद अब्बासी का हवाला दूंगा। मैं ये भी वाज़ेह कर दूं कि इस व्लॉग में मैं तो एक आम सा सहाफ़ी हूँ, मेरी कोशिश होती है जिस सहाफ़ी की खबर हो उसका नाम लिया जाए। मेरे कई सीनियर्स हैं और मेरे कई हमअसर हैं और मेरे कई जूनियर्स हैं जो नाम लेते हुए, क्रेडिट लेते हुए उन्हें लाज आती है, शर्म आती है। दिलचस्प बात है कि हमारा ही व्लॉग देख के, हमारी ही खबर उठा के कई मेरे सीनियर्स जो हैं उस खबर के ऊपर व्लॉग्स भी करते हैं, ट्वीट्स भी करते हैं, लेकिन क्रेडिट देते हुए उन्हें शर्म आती है, लाज आती है। सहाफ़त का तरीक़ाकार ये था कि जिस शख्स की खबर हो उसको क्रेडिट दिया करें, उसका नाम लिखा करें, इससे आपकी कद काट में इजाफा होता है। बहरहाल बात कहीं चलेगी। आमिर सईद अब्बासी साहब ने बताया, बड़े सीनियर रिपोर्टर हैं हमारे कोर्ट के, कि अडयाला के तरफ सिक्योरिटी को हाई अलर्ट कर दिया गया कल के बाद, और इजाफी नफरी बुला ली गई है। कुछ 700-800 अफराद को बता रहे हैं कि मुख्तलिफ थाने भी इंगेज किए गए हैं। अडयाला जेल रोड जो है उस पर 5 इजाफी जो पिकेट्स हैं वो बनाई जा रही हैं। धागल नाका एक हो जाएगा, पिकट जहाँ होगी गेट नंबर 1 जो है वहाँ पे, गेट नंबर 5 अडयाला का वहाँ पे, फैक्ट्री नाका और गोरखपुर नाका, ये 5 जगहों पे पिकेट्स बनाई जाएंगी। तो अगर मैं आमिर सईद अब्बासी की खबर जो कि दुरुस्त है,
اس کو جوڑوں 20 دسمبر توشہ خانہ کی تاریخ کے ساتھ تو پھر تو لگتا ہے پلان لمبا ہے. اب کل پرسوں سے لے کے ایک ہی سوال کیا جا رہا ہے کہ وہ جی کیوں نہیں ملنے دیا جا رہا. تو اس کا جواب جو میں نے کل آپ کو دیا اس کی تصدیق آج وزراء کر رہے ہیں. حذیفہ رحمان صاحب ہوں, رانا ثناء اللہ صاحب ہوں, بیرسٹر عقیل ہوں, یا دیگر ذمہ داران جو پچھلے 48 گھنٹوں میں ٹاک شوز میں بولے, آپ ان کا خلاصہ سمجھ لیں کیا ہے. خلاصہ یہ ہے کہ ہمیں اطلاع تھی مصدقہ کہ اگر اس بیچ میں ملاقات ہو جاتی ہے سہیل آفریدی کی عمران خان صاحب سے تو انہوں نے آل آؤٹ احتجاج اور جلاؤ گھراؤ کی کال دے دینی تھی, جو کہ ہم نہیں چاہتے کہ ایسا ہو. اس کا مطلب ہے کہ ڈر تھا کہ احتجاج کی کال نہ دے دیں. 26 نومبر آ رہی تھی, اوپر سے نوٹیفیکیشنز کو بھی لوگ ساتھ جوڑتے ہیں, میں اسے نہیں ساتھ جوڑتا, وہ کہانی میں بعد میں آپ کو بیان کروں گا. کل رات بھی جب یہ لوگ وہاں موجود تھے, اب کچھ تلخ باتیں جو پی ٹی آئی کے حوالے سے میں کروں, کیونکہ لوگ سمجھتے ہیں کہ جی میں پی ٹی آئی کے اوپر تنقید نہیں کرتا. بالکل کرتا ہوں, ہر سیاسی جماعت کے اوپر تنقید بھی کروں گا جہاں تنقید کا پہلو ہوگا. میں کسی جماعت کا ترجمان نہیں ہوں اور نہ ہوں گا انشاءاللہ. یہ سی ایم آفریدی وہاں موجود تھے, ان کے علامہ راجہ ناصر عباس صاحب بھی آ گئے, محمود خان اچکزئی صاحب بھی آ گئے, کچھ پارلیمنٹیرینز بھی اکٹھے ہو گئے, ورکر سپورٹر بھی موجود تھے. پھر میں نے دیکھا رات کو کوئی 2:40 2:50 کے آس پاس ایکس کے اوپر لائیو سپیس بھی پی ٹی آئی نے کی, اور ایک مجھے بھیجا کسی نے کہ دیکھیں جی یہ 1,32,000 لوگ جو ہیں اسے دیکھ رہے ہیں. بڑی اچھی بات ہے, سوشل میڈیا پی ٹی آئی کی بڑی دھاک ہے, سوشل میڈیا بڑا ماحول بناتے ہیں, ٹرینڈ بھی بناتے ہیں. لیکن میرا سوال یہ تھا کہ کل جب سی ایم آفریدی وہاں موجود تھے اور تحریک تحفظ آئین پاکستان کی قیادت اور ان کے اپوزیشن لیڈر قومی اسمبلی میں, ان کے اپوزیشن لیڈر سینٹ میں وہ بھی موجود تھے, تو ٹویٹر پر تو 1,32,000 بندے نے وہ آپ کی سپیس دیکھی. بہت اچھی بات ہے, انکریڈیبل. باقی کسی سیاسی جماعت میں اتنا دم خم نہیں ہے. میرا سوال یہ کہ کل اڈیالہ کے باہر کتنے لوگ تھے؟ پی ٹی آئی کے اپنے ذمہ دار جو مجھے بتاتے ہیں وہ کہتے ہیں 400-500 سے زیادہ لوگ نہیں تھے. تو وہ کہاں تھے؟ یہی وجہ ہے کہ پھر علامہ راجہ ناصر عباس اور محمود خان اچکزئی نے, سہیل آفریدی نے جب دھرنے دینے کی بات کی, انہوں نے کہا کہ آپ اسلام آباد ہائی کورٹ جائیں, ہم قومی اسمبلی اور سینٹ میں جا کے اس پہ احتجاج کریں گے. یہ سیانے لوگ ہیں, بزرگ لوگ ہیں. اس موقع پر ایک خاتون ہے پی ٹی آئی کی, میں ان کا نام نہیں لوں گا کسی وجہ سے, بڑی پہنچی ہوئی خاتون ہے, نئی بڑے ایوان میں پہنچی ہیں. انہوں نے علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کے ساتھ بدمزگی بھی کی. سینئر بندے ہیں, ان کے ساتھ تھوڑی سی انہوں نے اپنی قد کاٹ سے ہٹ کے گفتگو کی. اور آج بھی جب پارلیمنٹیرینز وہاں پہنچے, وہاں بھی انہوں نے علامہ صاحب کے ساتھ مجھے جو رپورٹ کیا گیا بدمزگی کی. اور انہوں نے آج ایک صوبے کی سی ایم کو کہا کہ آپ اپنا بندوبست کریں, سامان آپ پیک کر لیں, آپ کو پتہ ہے آپ کے ساتھ کیا ہونے جا رہا ہے. میں ان کا نام لیے بغیر صرف یہ بتا سکتا ہوں کہ محترمہ حالیہ دنوں ایک اہم ترین بریفنگ کا حصہ تھیں, کیونکہ یہ اس ورکشاپ کا حصہ تھی جہاں بریفنگ ہو رہی تھی, جو کہ تمام پارلیمنٹیرینز اگر جائیں تو بری بات نہیں ہے. وہ پی ٹی آئی کے لوگ جو یہ کہتے ہیں جی پی ٹی آئی کے لوگ فلاں ورکشاپ میں اور فلاں بریفنگ میں کیوں گئے, غلط کہتے ہیں. اس ملک کے پارلیمنٹیرینز ہیں, اس ملک کے اداروں کی ورکشاپ میں حصہ لیتے ہیں, اس ملک کے ذمہ داروں کے ساتھ بیٹھ کے بات سنتے ہیں, کوئی اس میں غلط بات نہیں. لیکن محترمہ وہاں جو سن کے آئی ہیں, جو سمجھ کے آئی ہیں, وہ نہیں ہے جو آج وہ بیان کر رہی ہیں. یہ تھوڑے کو زیادہ سمجھیں, وہ اس سے ادر وے اراؤنڈ ہے. وہ وہی ہے جو ہم منظرنامہ بیان کریں کہ آنے والے دنوں میں کیا ہو رہا ہے. بہرحال کٹ شارٹ تو انہوں نے مشورہ دیا کہ سہیل آفریدی کو اب جائیں اسلام آباد ہائی کورٹ گئے, وہاں پہ سی ایم چیف جسٹس نے ملنے سے انکار کر دیا. ظاہری بات ہے, وہ بھی حالات آپ کے سامنے ہیں, میں اس پہ روشنی ڈالوں گا. اور پھر ڈسپرس ہو گئے. صبح 7:30-8 بجے تک یہ لوگ وہاں موجود رہے, اور انہوں نے آج اسپیکر سے ملاقات کی. اسپیکر سے جب ملاقات کی تو وہاں ایاز صادق سے گفتگو ہوئی کہ آپ سینئر سیاستدان ہیں. ایک بات اور عرض کروں, کل لوگ کہہ رہے تھے دیکھیں جی یہ سی ایم آفریدی ہو, علامہ راجہ ناصر عباس ہوں یا محمود اچکزئی ہوں, یہ ہیں عمران خان کے انتخاب کردہ لوگ. دیکھا ہے یہ وہاں آ کے پہنچ گئے ہیں, کھڑے ہیں رات کو. تو میں پوچھا ہوں کہ بیرسٹر گوہر, شیخ وقاص اور دیگر جو ذمہ داران ہیں یا دیگر ایم این اے ایم پیز ہیں, یہ عمران خان صاحب کا انتخاب نہیں, یہ بھی تو انہیں کا انتخاب ہے. یہ کہاں تھے؟ تو پی ٹی آئی کو اپنے گریبان میں بھی جھانکنا چاہیے نا. بہرحال یہ آج جب پہنچے اسپیکر سے ملاقات کے لیے تو انہوں نے کہا جی آپ سینئر سیاستدان ہیں, پہلے بھی آپ نے ہماری مدد کی, اب بھی ملاقات خان صاحب کے لیے کروانے کے لیے اپنا کردار ادا کریں. تو ایاز صادق صاحب نے بڑی باریک بات کی. انہوں نے کہا پہلے کی طرح اب بھی پی ٹی آئی اور حکومت کے درمیان میں پل کا کردار ادا کرنے کو تیار ہوں, لیکن پی ٹی آئی حکومت کے ساتھ بیٹھنے کو تیار نہیں ہے. یہ بات ایاز صادق نے کر کے تو اپنی جان بخشی کروائی. ایک بندہ جو ملاقات اب بھی کروا سکتا ہے اور فوراً کروا سکتا ہے, اس کا نام ہے علی امین گنڈاپور. علی امین گنڈاپور نے کل جب پینک پھیلی ہوئی تھی تو اس نے ویڈیو جاری کر کہا کہ عمران خان صاحب صحت میں ہیں, ٹھیک ٹھاک ہیں, جیل میں ہیں, ان کے بارے میں افواہیں بند کریں. علی امین واحد بندہ تھا جس کا رابطہ دس وے دیٹ وے, آگے پیچھے, ساؤتھ
नॉर्थ, वेस्ट, ईस्ट, हर जगह था। अली अमीन से जो मांग की गई थी, जो मुतालबा किया जा रहा था एहतजाज के पैमाने का, वो उसके लिए पूरा करना मुश्किल था, इसलिए उनको अपनी सीट से हाथ धोना पड़ा। और ये सिर्फ मैं नहीं कह रहा, हमारे एक सीनियर सहाफ़ी हैं जाहिद गुशकोरी, उनका भी ये दावा है कि एक बंदा है जो बाहर बैठ के मुलाकात अब भी करवा सकता है, वो अली अमीन गंडापुर है। अभी जो लोग इस सिलसिले में इंगेज्ड हैं, उनका कैनवस और है, उनके रवाबित नहीं हैं, और जिस बयानी पे वो चल रहे हैं उसमें और इन दिनों की हसासियत में थोड़ा सा तजाद है, जिसकी वजह से ये मामला इस हद तक डेडलॉक तक पहुंचा है। बहरहाल, ये आज की कहानी मैंने आपको बयान कर दी अडियाला की और दीगर मामलात की। अब ये मंगल के ऊपर नज़र है कि मंगल को, क्योंकि ऑल आउट एहतजाज की कॉल दी है सीएम आफरीदी ने, क्या लोग निकलते हैं, एमपीज़ एमएनएस तमाम आएंगे? मुझे नहीं लगता। वर्कर आएंगे, बिल्कुल आएंगे। और क्या उस कॉल के से पहले ही मुलाकात की कुछ लोगों को इजाज़त मिल जाएगी? इसका इम्कान भी मौजूद है। लेकिन 20 दिसंबर की डेडलाइन एक और कहानी जो मेरे सामने आके खड़ी हो जाती है। आज ये नोटिफिकेशन की बात भी कर लेते हैं आपके साथ। हाँ, मैं ये भी बता दूं, हलीम आदल शेख आज कराची के प्रेस क्लब के बाहर एहतजाज कर रहे थे, पीटीए के सदर हैं, उनको भी अरेस्ट किया है वहाँ पे पुलिस ने। और इससे ये भी आप समझ लें कि ये सिर्फ पंजाब हुकूमत नहीं है जो एहतजाज नहीं करने दे रही, ये तमाम इत्तेहादी हुकूमतें ऑन बोर्ड हैं, सेम पेज पे हैं। नोटिफिकेशन की जो कहानी है, जनरल मिर्ज़ा साहब तो रुखसत हो चुके हैं, इफ़ेक्टिवली 27 तारीख को जुमेरात कल गुजर चुकी, तो उसूली तौर पर तो ये कहानी सामने आ जानी चाहिए थी। मैंने एक दो इंतहाई ज़िम्मेदार वज़रा से सवाल पूछा, मैसेज मैंने उनकी खिदमत में ड्रॉप किए, एक दो और ज़िम्मेदारों से भी बात करने की कोशिश की, कुछ जो माहिरीन हैं, जो सिक्योरिटी के मामलात को समझते हैं, हमारे सीनियर सहाफ़ी जो डिफेंस बीट करते हैं, उनसे बात करने की कोशिश की। तो मैंने देखा बाकिर सज्जाद साहब ने डॉन पे एक स्टोरी की हुई है और हनीफ खालिद साहब ने द न्यूज़ के लिए खबर की हुई है। इन दोनों के बकौल जो ओहदा है वो तो ख़त्म हो चुका है, चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी का, और बाकायदा तयनाती का नोटिफिकेशन आ जाना चाहिए। ये मुझे समझ आई कि इसमें कोई तनाज़ा नहीं है, कोई बारीक सस्पेंस नहीं है। ये जो ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया जा रहा है कि पता नहीं नोटिफिकेशन क्यों जारी नहीं कर रही हुकूमत, और हुकूमत शायद कोई इनकलाबी होने लगी और पीएम शायद बरूने मुल्क चले गए अचानक, बाहर बैठे यूट्यूबर्स ट्रक की बत्ती के पीछे लगा रहे हैं। अगेन ट्रक की बत्ती है। जो मुझे इन 4-5 जिनका मैंने जिक्र किया हल्के, जिनसे बात की, और वैसे भी जो अंडरस्टैंडिंग है उसके मुताबिक कुछ रस्मी कार्रवाइयाँ हो रही हैं। क्यों? क्योंकि जो CDF का होता है उसकी जो फंक्शंस हैं और ड्यूटीज़ हैं, उनकी नोक पलक दुरुस्त की जा रही है, मज़ीद उसमें बेहतरी लाई जा रही है, निखार लाया जा रहा है बकौल शख्स से। तो ये आ जाएगा नोटिफिकेशन, इफ़ेक्टिवली वो CDF के ओहदे पर आ चुके, इफ़ेक्टिवली काम शुरू हो चुका, फील्ड मार्शल वो हैं, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं, जिसका 5 साल का नोटिफिकेशन जो है वो आर्मी एक्ट में तरमीम के ज़रिए आ चुका हुआ था। ठीक होगी कहानी। तो इसमें कुछ ज़्यादा बारीकी ढूंढ कर ट्रक की बत्ती के पीछे लगाने से कोई फ़ायदा हासिल नहीं होगा। तीसरी खबर जो मैंने आपको देनी है वो बड़ी अहम है। वो खबर इसलिए है, आपको याद होगा चंद रोज़ पहले इसी नाचीज़ ने अपने वीलॉग्स में मुस्तकबिल का जो नक्शा है, बिलखुसूस 28वीं आईनी तरमीम, नए सूबे, NFC, बल्दियाती निज़ाम, इकॉनमी कैसे रिवाइव करनी है और सिस्टम यहाँ चलेगा क्या इस मुल्क में, उसके ऊपर गुफ्तगू करने की कोशिश की थी बड़े नपे तुले और दबे अल्फाज में। तो मैंने आपको 2-3 चीज़ों का हवाला दिया था। एक मैंने अर्ज़ की थी कि आप जल्द देखेंगे कि कुछ लिखारी, कुछ तज्ज़िया निगार 18वीं तरमीम के ख़िलाफ़ लिखना शुरू कर देंगे, 18वीं तरमीम को एक इंटरनेशनल प्रोजेक्ट करार देंगे और वो बताएंगे कि नए सूबे क्यों ज़रूरी हैं और 18वीं तरमीम में क्या क्या गैर मुल्की एजेंडा था। ये मैंने आपसे ऑन रिकॉर्ड अर्ज़ की थी, कुछ लोगों को याद होगा, मैं एक्स के ऊपर अपनी वो वीडियो भी डाल दूंगा। फिर मैंने अर्ज़ की थी कि इकॉनमी का और गवर्नेंस का ये मॉडल जो अभी है ये नहीं चल रहा, क्योंकि इकॉनमी तो नहीं चल रही, पैसा तो नहीं आ रहा, बिजनेस तो तरक्की नहीं कर रहा। इसके बावजूद कि आपने ये स्टेटमेंट सुनी होंगी कि जी मुल्क टेक ऑफ करने को तैयार है, लोग बाहर लेके जा रहे हैं सरमाया। मोहसिन बेग की स्टेटमेंट देख लें आप, मोहसिन बेग की स्टेटमेंट देखें ना, वो क्या कह रहे थे। तो मैं आज उसके सबूत में 2 चीज़ें पेश करने लगा हूँ। एक, मुझे पीपल्स पार्टी के कई सीनियर रहनुमाओं ने कहा कि ये तुम किन लोगों का हवाला दे रहे हो जो 18वीं तरमीम के बारे में लिख रहे हैं और जो नया सूबा बनवाना चाह रहे हैं, कौन से थिंक टैंक कहाँ बैठे हुए हैं। तो मैंने तब तक किसी का जिक्र नहीं किया, तो आज खुद ही मैंने देखा अखबार, तो एक साहब ने मजमून लिखा हुआ है, वो ये लिखते हैं कि 18वीं तरमीम की पुष्ट पर अफगान सदर हामिद करजई का थिंक टैंक शामिल था एक, और इसका मुसवदा हुसैन हक्कानी साहब ने दुबई में बैठकर लिखा था। ये साहब कौन है ये मैं बताता हूँ आपको, लेकिन मैं हुसैन हक्कानी साहब का नाम मैंने ले लिया तो मैं उनसे पूछूंगा ज़रूर,
ان کا تبصرہ بھی ڈالوں گا اس میں. آگے وہ لکھتے ہیں کہ جی اسی وجہ سے اپنی حلف برداری میں افغان صدر کو حامد کرزئی کو صدر زرداری صاحب میں بلایا اور یہ پرویز مشرف کو مواخذے کی دھمکی دے کر مستعفی ہونے پر مجبور کیا گیا تھا، حالانکہ حکومت کے پاس مواخذے کے لیے 2/3 اکثریت نہیں تھی. اور آگے وہ 18ویں ترمیم میں غیر ملکی معاملات کا جو عمل دخل ہے اس کا ذکر کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ جی اس کا مقصد فیڈریشن کو کمزور کرنا تھا اور صوبوں کو یونینز کی طرز پر علیحدہ ہونے کی ترغیب دینی تھی. یہ بڑی خطرناک بات وہ لکھ رہے ہیں. اور پھر ایک خبر اور دے رہے ہیں یہ صاحب، میں نہیں دے رہا، یہ صاحب لکھ رہے ہیں کہ عرفان صدیقی صاحب کی جو سینٹ کی نشست ہے جو خالی ہوئی ان کے انتقال کے بعد، اس کے بعد خاندان میں حسین نواز، جنید نواز اور سی ایم صاحبہ کے داماد کے درمیان کشمکش جاری ہے. یہ کون ہے؟ یہ میں نہیں کہہ رہا، ان کا نام ہے کنور دلشاد محمود. یہ سابق سیکرٹری الیکشن کمیشن ہے. یہ پچھلے نگران حکومت میں اہم وزیر تھے. اور میں واضح کر دوں کہ صوبوں کے اوپر جو گفتگو اور جو اسلام آباد پنڈی اور آگے پیچھے کچھ تھنک ٹینکس مل کے بیٹھے ہوئے ہیں ان کا بھی یہ حصہ ہے. تو جو بات میں نے 2-4 دن پہلے آپ کو اشاروں کے نام میں بیان کی، وہ ایک صاحب انہوں نے خود یہ کالم کا خلاصہ ان کا جو چھپا ہوا ہے، اس سے بھی آپ سمجھیں کہ واٹ ایگزیکٹلی دے آر اپ ٹو. آپ آ جاتے ہیں اکانومی کے اوپر. اس سے پہلے کہ میں اصل خبر دوں اکانومی کے اوپر، یہ محسن بیگ صاحب کو آپ جانتے ہیں، وہ بھی سسٹم کے اسٹیبلشمنٹ کے بڑے حامی ہیں اور وہ بھی پی ٹی آئی کے خلاف ہو چکے ہوئے ہیں. وہ کہتے ہیں میں پہلے بھی کئی بار معیشت، بزنس اور حکومت اور فیڈرل بورڈ آف ریونیو اور پالیسی بنانے والوں کے بزنس مخالف رویوں کے حوالے سے نقطہ نظر بیان کر چکا ہوں. یہ ٹھیک رویہ نہیں ہے ان کا بزنس مینوں کے ساتھ، اکانومی کے ساتھ. اور اب بھی ایک بات عوام کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ جب حکومت کاروبار پر 15% سے لے کر 55% تک ٹیکس لگائے گی یا اس کی شرح بڑھا دے گی تو بزنس کیسے چلے گا. اور پھر وہ کہتے ہیں کسی وجہ سے کاروبار ٹھپ ہو رہے ہیں، ایف بی آر کی ٹیمیں دبئی میں چکر لگا رہی ہیں، کاروباری حضرات کو سہولت دینے کے بجائے انہیں تنگ کیا جا رہا ہے. اور آپ جتنی مرضی ترمیمیں کر رہے ہیں، 26-27 کوئی اعتراض نہیں کرے گا، 28ویں بھی کر لیں کوئی فرق نہیں پڑتا، مگر کیا ملک آئینی ترمیم سے چلے گا؟ بزنس آئینی ترمیم سے نہیں چلے گا. یہ محسن بیگ صاحب کہہ رہے ہیں. اور ایس آئی ایف سی کا ذکر بھی کر رہے ہیں کہ اس کو بھی لفٹ نہیں کروائی جا رہی اور مقامی بزنس مین ملک سے باہر جا رہا ہے تو غیر ملکی کیوں یہاں آئے گا. یہ محسن بیگ صاحب نے ٹویٹ کیا ہے 26 نومبر کو. یہ میں نے ایم نہیں پڑھا آپ کی خدمت میں، میں نے اس لیے پڑھا ہے. پھر میں دیکھتا ہوں کہ ٹریبیون میں شہباز رانا صاحب اور پھر عرب نیوز میں بھی خبر چھپی ہوئی تھی. پاکستان بزنس کونسل نامی ایک ادارہ ہے جس نے 26 اور 27 نومبر کو ڈائیلاگ آن دی اکانومی کے موضوع پر ایک کانفرنس کی اور 2 روز یہ جاری رہی اسلام آباد میں. اس کانفرنس میں جو خبر ہے اس سے جڑی ہوئی اور کنور دلشاد جو باتیں کر رہے ہیں اور مستقبل کا جو نقشہ میں بیان کر رہا ہوں آپ سے کہ مارچ اپریل تک اگلے بجٹ سے پہلے کیا ہونا ہے، اس سب کو اگر جوڑیں تو میں چھوٹے چھوٹے نکات میں، چھوٹی چھوٹی جھلکیوں میں آپ کو ٹوٹے فراہم کر رہا ہوں تاکہ آپ جوڑ کے پکچر بنا لیں. اس خبر میں تھا کیا کہ لیفٹننٹ جنرل سرفراز احمد صاحب ہیں، آپ ایس آئی ایف سی کے نیشنل کوآرڈینیٹر ہیں. انہوں نے اس ڈائیلاگ آن دی اکانومی میں پاکستان بزنس کونسل نے جس کو ارینج کیا اس میں وہ باتیں کی جن کی جانب اشارہ محسن بیگ صاحب کر رہے ہیں. وہ باتیں کیا ہیں؟ یہاں پہ جنرل صاحب نے یہ فرمایا ہے کہ جو پاکستان کا ایگزسٹنگ ٹیکس سٹرکچر ہے وہ چوک کر رہا ہے، بزنس ایکٹیویٹیز نہیں ہو پا رہی، وہ جاری نہیں رہ پا رہی، اور بدقسمتی ہے کہ ہم نے میس بنا دیا ہے فسکل سچویشن کو بہت بری طرح سے. اور اونلی تھنگ وی کین تھنک اباؤٹ از ٹیکسیشن اینڈ یو گائز آر دی ایزیسٹ پرے. ہم صرف اس کے متبادل میں صرف ٹیکسیشن کا سوچتے ہیں اور وہ بزنس مین سب سے آسان ہدف ہوتا ہے، اس کے اوپر ٹیکس لگا دیتے ہیں. یہ ایس آئی ایف سی کے نیشنل کوآرڈینیٹر کہہ رہے ہیں ایک بزنس کونسل کے ایک تقریب میں کھل کے، جس کو رپورٹ کیا شہباز رانا صاحب نے، عرب نیوز نے اور دیگر اخباروں نے بھی انگریزی زبان میں. وہ کہتے ہیں کہ بٹ بزنس ایز یوزول کین ناٹ کنٹینیو لائک دس. یہ جو اقدامات حکومت کر رہی ہے، جس طرح سے ٹیکسیشن بڑھائی جا رہی ہے، اس کے ساتھ بزنس نہیں چل سکتا ملک میں. ایس آئی ایف سی کے نیشنل کوآرڈینیٹر جناب لیفٹننٹ جنرل سرفراز احمد صاحب کا یہ جملہ ہے جو رپورٹ ہوا اخباروں میں. بہرحال آگے انہوں نے ڈیٹیل میں اس خبر کو ڈسکس کیا کہ ان کے ارشادات کیا تھے. تو یہ خبریں 2 میں نے آپ کو اہم ہی پیش کر دی ہیں. اس سے اگر آپ کو تصویر گھڑنا چاہ رہے ہیں تو آپ بڑے بھولے بادشاہ ہیں. اگر آپ سمجھ رہے ہیں کہ میں بڑا بدھو ہوں تو آپ ٹھیک سمجھ رہے ہیں. آپ نے کوئی خاکہ بنا لیا ذہن میں تو ضرور بنائیں، وہ مجھے بھی لکھ کے بھیجیے گا. فی الحال ویری انٹرسٹنگ ڈیز آر ہیڈ. مجھے اجازت دیں گے آپ؟ اللہ حافظ.